أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون إذ يرون العذاب أن القوة لله أن القوة لله جميعا أن القوة لله جميعا وأن الله شديد إذ تبرأ الذين تبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فتبرأ منهم كما تبرأوا منا وقال الذين تبرأوا له فتبرأ منهم
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم. وما هم بخارجين من النار. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کے سوا دوسروں کو اس کا ہمسر اور مد مقابل بناتے ہیں اور ان کے ایسے گرویدہ ہیں جیسے گرویدگی اللہ کے ساتھ ہونی چاہیے. حالانکہ ایمان رکھنے والے لوگ سب سے بڑھ کر اللہ کو محبوب رکھتے ہیں. کاش جو کچھ عذاب کو سامنے دیکھ کر انہیں سوجنے والا ہے وہ آج ہی ان ظالموں کو سوج جائیں کہ ساری طاقتیں سارے اختیارات سب اللہ ہی کے قبضے میں ہیں اور یہ کہ اللہ سزا دینے میں بھی بہت سخت ہے. جب وہ سزا دے گا اس وقت کیفیت یہ ہوگی کہ وہی پیشوا وہی رہنما جن کی دنیا میں پیروی کی گئی تھی اپنے پیرووں سے بے تعلقی ظاہر کر دیں گے مگر سزا پا کر رہیں گے اور ان کے سارے اسباب و وسائل کا سلسلہ کٹ جائے گا. اور وہ لوگ جو دنیا میں ان کی پیروی کرتے تھے کہیں گے کاش ہم کو پھر ایک موقع دیا جاتا تو جس طرح آج یہ ہم سے بیزاری ظاہر کر رہے ہیں ہم ان سے بیزار ہو کر دکھا دیتے. اللہ ان لوگوں کے وہ اعمال جو یہ دنیا میں کر رہے ہیں ان کے سامنے اس طرح لائے گا کہ یہ حسرتوں اور پشیمانیوں کے ساتھ ہاتھ ملتے رہیں گے مگر آگ سے نکلنے کی کوئی راہ نہ پائیں گے. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. السلام علیکم.